ناظرین اکرام، امید ہے کہ آپ بخیر ہوں گے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے طب نبوی سے ایک علاج، اور ایک عام سادہ سی غذا کے فائدے۔ عام طور پر اس وقت ایک شکایت یہ آ رہی ہے کہ عقل کمزور ہو رہی ہے، لوگوں کو بھول کا مرض ہو رہا ہے، دماغی قوت کمزور ہو رہی ہے۔ تو ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوکی کا استعمال کرو۔ لوکی ایک عام سبزی ہے جو آسانی سے دستیاب ہو جاتی ہے ہماری سبزی کی دکانوں پر۔ جو لوکی کی دو شکلیں ہوتی ہیں، ایک لمبی لوکی ہوتی ہے، گول لوکی ہوتی ہے۔ تو لوکی کسی بھی طرح کی ہو، لوکی اس کا استعمال زیادہ کیا کرو، اس سے عقل بڑھتی ہے، یہ عقل کو بڑھاتی ہے اور دماغ کو طاقت دیتی ہے، یہ لوکی کا فائدہ ہے۔ تو اس لیے، اور یہ سستا بھی ہے، آسانی سے ہر ایک کو دستیاب بھی ہو سکتی ہے، تو اس لیے اس کو استعمال میں لائیں اور عقل کو بڑھائیں اور دماغ کو مضبوط کریں۔ ہم امید ہے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوئی ہوگی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اس کو آگے بھیجیں، اور مزید دینی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ دینی معلومات آپ تک پہنچتی رہیں۔